जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम तारिक जूबली है। आज की इस वीडियो में आपको 5 तरीके मैं ऐसे बताऊंगा कि जिससे आप बाइज़्ज़त और कम पैसों में, यानी कि जस्ट थोड़े से पैसों में आप पाकिस्तान से बाहर जा सकते हैं लीगली तौर पे। क्योंकि मोस्टली आजकल के जो हालात हैं बुज़दलों के, क्योंकि उठना तो है नहीं किसी के ख़िलाफ़, तो बाहर ही भागे जाना है। हालांकि तुर्कियों की तरह इनको गैरतमंद होना चाहिए था हमें, कि जो थोड़ी सी कुव्वत है उसके ख़िलाफ़ उठ खड़े हो। 2-4 हज़ार बंदा मर जाएगा लेकिन पाकिस्तान एक दफ़ा ऊपर की जाना शुरू हो जाएगा। लेकिन बुज़दल, खैर, 5 तरीके ऐसे हैं जिनसे आप ईज़िली बाहर जा सकते हैं अगर आप उन पे सही तरह अमल दरामद करें। पहले नंबर पे जहाँ पे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है वो है यूएसए। अब यूएसए में अगर आप की एज 27 से 40 साल है और इंग्लिश में इंटरव्यू दे सकते हैं तो उसकी फ़ीस $180 है। $180 में आप अमेरिका आ सकते हैं 5 साल के विज़िट वीज़े पे। यहाँ पे आके बड़े रास्ते हैं लीगल होने के। दूसरा इसमें ये होता है कि आप इन इन मैंने लिंक नीचे दिए होंगे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आपको फ्री इनविटेशन लेटर मिल जाते हैं। होटल बुकिंग आपको चाहिए होती है, एयरलाइन की टिकट चाहिए होती है, और बैंक अकाउंट में 30-40 लाख रुपया किसी से लेके भी रख सकते हैं। ये चीज़ें चाहिए तो 90% आपको यूएसए का वीज़ा मिल जाता है अगर आप कॉन्फिडेंस से इंटरव्यू देते हैं। दूसरे नंबर पे, अगर आपके पास पैसे हैं $1 लाख, तो E2 वीज़ा मिलता है। चाहे आपके 10 बच्चे हैं, चाहे 50 है, चाहे दो पूरी फैमिली में, चाहे सिंगल हैं आप, तो यूएसए का E2 वीज़ा मिलता है कि आपको यहाँ के कोई बिज़नेस, यानी कि पहले एलएलसी बनाएं और फिर बिज़नेस आप प्लान होना चाहिए कि यहाँ पे ये मैं बिज़नेस करना चाहता हूँ। अगर आपका कोई यार दोस्त यहाँ है तो वही आपके बिज़नेस के अकाउंट में पैसे डाल दें आपके बिहाफ पे एज ए लोन, तो वो भी चल जाता है। उसका भी मैंने लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आपको डिटेल पता चल जाएगी। वो 4 माह में आपको E2 वीज़ा मिलता है और 25 साल तक आपकी पूरी फैमिली, आप खुद इधर लीगल है अमेरिका में। ठीक है जी। और तीसरे नंबर पे, यूएसए का पीएचडी अगर आपने की हुई है तो आप 2 माह के अंदर अंदर ग्रीन कार्ड वीज़े पे अमेरिका में आ सकते हैं। ठीक हो गई। चौथे नंबर पे EB-5 वीज़ा है। उसकी 5 से 8 लाख डॉलर उसकी इन्वेस्टमेंट है, और आप ग्रीन कार्ड वीज़े में 2 माह में अमेरिका में आ सकते हैं। ठीक हो गया जी। ऐसे ही कनाडा कनाडा में $3 लाख की इन्वेस्टमेंट है, और 6 से 1 साल लगता है आपको कैनेडन ग्रीन कार्ड पे कनाडा आने में। ठीक हो गया जी। इसके अलावा जो ज़्यादा जनरेशन आना चाहती है बाहर, उनके लिए स्टडी वीज़ा है। अमेरिका में सिर्फ $180 है, और $150 I-20 लेटर की है। उसका भी नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है कि उसमें इसके अलावा कोई फ़ीस नहीं है। बेस्ट कॉलेज की फ़ीस आपने इधर आके देनी है अगर आपने पढ़ना है। अगर काम करना है तो वो भी देने की ज़रूरत नहीं है। मोस्टली पढ़ने तो काम ही आते हैं। ठीक हो गया जी। ये हो गया यूएसए का कवर। B1 B2 जो वीज़ा होता है, इसमें ज़्यादातर बिज़नेस के लिए अप्लाई किया करें। विज़िट के लिए तब भी अप्लाई करें अगर आप यूरोप शोरप हो के घूम के आए हुए हैं, अदरवाइज़ उसका फ़ायदा कहीं नहीं है। तो आप बिज़नेस वीज़ा ही अप्लाई करें यूएसए का। किसी से मीटिंग करनी है, कोई चीज़ परचेज़ करनी है, कोई कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है, कोई सर्टिफिकेशन का कोर्स एग्ज़ाम देना है, तो इनका ईज़िली वीज़ा मिल जाता है। यहाँ पे बॉर्डर क्रॉस करके हज़ारों लोग डेली आ रहे हैं, तो अगर आप इंटरव्यू देंगे तो वो उनके अंदर बड़ा सॉफ्ट कॉर्नर होता है, तो वो वीज़ा दे देते हैं। और मोस्टली अमेरिका के जितनी इसकी आबादी है ना, 35-40-50 करोड़, वो सारी बाहर से ही आई हुई है। लोकल यहाँ का कोई भी नहीं है। ठीक है ना। वह पुराने हो गए, 2-4-500 साल हो गए, लेकिन सारे यूरोप से ही आए हुए हैं। तो इसलिए यहाँ के एयरपोर्ट फुल फुल होते हैं। वो कभी यूरोप आ रहे हैं जा रहे हैं, जो काले अफ्रीका आ रहे जा रहे हैं, एशियन है, जो ब्राउन है वो पाकिस्तान इंडिया चाइना आ रहे जा रहे हैं। ठीक है ना। यहाँ पे कोई रास्ता नहीं देता। पासपोर्ट मिल जाते हैं सबको, लेकिन एक दूसरे को एक छोटी छोटी बात पे ही मारने पे तैयार हो जाते हैं, और सिटीज़न है। एक और अमेरिकन है सारे। अच्छा, खैर, ये रियलिटी भी बतानी चाहिए ना साथ साथ। तो ये है तरीका। और अगर आप यूरोप में जाना चाहें तो मैंने एक वेबसाइट दी हुई है, migrate.to.यूरोप। अगर आप रेस्टोरेंट के कुक हैं कोई, अगर आप ड्राइवर हैं कोई, अगर आप बार्बर हैं, अगर आप कोई इलेक्ट्रिशियन हैं,
وہاں پہ جا کے اپلائی کریں، آپ کو ود ان 6 منتھ وہ ورک پرمٹ دیتے ہیں، فری آف کاسٹ ورک پرمٹ ملتا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان سمندر کے راستے سے نہ آئے، لیگل طور پہ آئیں، تو جینون وہ ویزا دیتے ہیں۔ بس آپ لوگوں نے کبھی سنا ہی نہیں نا کہ اس طرح لوگ ہیلپ کرتے ہیں، تو آپ کو یقین ہی نہیں آتا، سمجھ لگ گئی نا؟ کوئی کسی کو مشورہ دینا تو کوئی یقین ہی نہیں آتا ہے بھائی یہ تو فری میں دے رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ کے اندر سے وہ ڈر خوف نکالا جائے، ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ یورپ کے لیے ہے، کسی بھی آپ رومانیہ کا اچھا پرتگال کا ویزا بھی ورک پرمٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، رومانیہ کا ورک پرمٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہ جو میں نے ویب سائٹ نیچے دیا ہوا ہے نا، migrate.to.euro، یہاں پہ آپ ورک پرمٹ اپلائی کر سکتے ہیں، اور کم سے کم آپ کے پاس 2 سے 3 سال کا ایکسپیرینس لیٹر ہو، چاہے بنوا لیں کسی سے جس فیلڈ میں آپ نے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ اس کے بعد اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو ترکی اور سینٹ لوئس کا $1.5 لاکھ میں آپ کو پاسپورٹ مل جاتا ہے، جس کے اندر 115 ممالک کی انٹری ہے۔ تو آپ پاکستان سے کوئی بھی شرٹیں، ٹاول، ٹی شرٹ، یہ بڑے پاکستان کے بکتے ہیں، انڈر گارمنٹس ہو گیا، بیڈ شیٹیں، یہ لے کے آپ سیل کر سکتے ہیں۔ پاسپورٹ لے کے اتنے ملکوں میں جائیں گے تو گاہک جو ہوتا ہے وہ اللہ ہوتا ہے آگے، آپ ان نیت نیک وہ آپ محنت کریں تو جو آگے کسٹمر ہوتا ہے وہ اللہ، لینے والا اللہ ہوتا ہے، کسٹمر اللہ بھیجتا ہے نا، تو اللہ ہی ہوتا ہے، تو وہ پھر آپ کی محنت ضائع نہیں جائے گی۔ کوئی بھی فیلڈ، کسی بھی فیلڈ میں جائیں گے، نیت اچھی ہو، ہارڈ ورکنگ ہو، وہ چل جاتا ہے، دنیا بند نہیں ہوگی، آگے نئے سے نئے کام چلتے ہی رہنے ہیں، پرانے بھی چلتے رہنے ہیں، کسی کی باتوں میں نہ آیا کریں، ٹھیک ہو گیا جی؟ تو اس کے علاوہ آ جاتا ہے یو کے، آسٹریلیا۔ میں ان ممالک کا بتا رہا ہوں یہاں پہ پیپر بن جاتے ہیں، جہاں پہ پیپر نہیں بنتے وہاں جانے کا فائدہ کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی؟ یو کے میں آپ اسٹڈی ویزے پہ جا سکتے ہیں 100%، اگر آپ کے پاس آئٹ 6 ہے یا کوئی بھی پیئرسن کا ہے 6 جو ہوتا ہے آئٹس اتنا آپ کے پاس گریٹ ہے، تو آپ کو 110% ویزا مل جاتا ہے یو کے اور آسٹریلیا کا۔ یہ لوگ صرف فیسیں لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ یو کے میں تو اتنا نہیں ہے، لیکن آسٹریلیا آپ کو پاسپورٹ پہلے پی آر دیتا ہے، اس کے بعد پاسپورٹ مل جاتا ہے۔ آسٹریلیا بھی اچھا ہے، ناٹ بیڈ، اور یو کے کا ملتا ہے، ادھر بھی چلے جائیں۔ ہوتا یہ ہے کہ 1 سال آپ ادھر گزارتے ہیں، جب آپ کو وہ سمیسٹر کی چھٹیاں ہوتی ہیں تو 100% آپ کو، کافی لوگ ادھر دوست میرے ملنے کو آتے ہیں، تو 100% آپ کو یو ایس اے کا ویزا مل جاتا ہے۔ اگر آپ پاکستان سے نہیں لے سکے، یو کے، آسٹریلیا، یورپ جا کے، وہ کہتے ہیں نا لمبے جمپ کے لیے پیچھے جانا پڑتا ہے، تو آپ کو ادھر چلے جائیں، سمیسٹر ہو تو ویزا لے لیں، اس کے بعد وہ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر کے، جاب تو ادھر بھی مل جاتی ہے پارٹ ٹائم، کمپلیٹ کر کے پھر آ جائیں ادھر، اسٹڈی بیچ میں نہ چھوڑ کے آئیے گا۔ تعلیم کے بغیر کوئی حال نہیں، کسی کام کا بندہ نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا جی؟ کسی جاہل کی باتوں میں نہ آئیے گا، تعلیم ہے تو ہے ایوری تھنگ، ہر کسی، ہر یونیورسٹی، ہر ادارہ آپ کو رکھ سکتا ہے، تعلیم ہے تو آپ ہر کام، ہر فیلڈ سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نہیں؟ وہ تعلیم کے بغیر کسی کسی کا داغ لگتا ہے، موسٹلی تعلیم، ہنر، یہ لازمی ہے، تعلیم کے ساتھ ساتھ ہنر، ٹھیک ہو گیا؟ یہ یو کے اور آسٹریلیا ورک ویزا بھی دیتے ہیں، اگر آپ کا کوئی ادھر ہے جاننے والا وہ ورک ویزا اپلائی کر دے وہ بھی دیتے ہیں، لیکن اسٹڈی ویزا کنفرم ہے۔ اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں جی میں اتنی دور نہیں چاہ رہا، میں چاہ رہا ہوں قریب قریب ہی رہوں، سعودی عربیہ ہے اور یو اے ای ہے، یہاں پہ $5,000 کے ایکول، یعنی کم ہی ہوتے ہیں $5,000 سے، آپ کو سعودی عربیہ تو 10 سال کا دے دیتا ہے گرین کارڈ، یعنی کہ ورک پرمٹ گرین کارڈ ہی ہوگا، 10 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور یو اے بھی آپ کو ویزا 2 سال کا دے دیتا ہے اگر آپ کے پاس 5,000 وہ درہم جو بھی چلتا ہے ادھر، ٹھیک ہے نا؟ اتنے میں تو وہاں پہ جا کے آپ جاب اپلائی کر سکتے ہیں، کوئی ٹریڈنگ کر سکتے ہیں۔ میرا مشورہ مانیں تو ان یو اے ای میں جائیں اور کرپٹو سیکھیں، آگے والا دور یہ ویب 3، بلاک چین کا، اے آئی کا ہے، تو کرپٹو سیکھیں، اس میں اتنا پیسہ ہے، اپنا فیملی، ملک، سب کا آپ کا بھلا ہوگا، آپ دعائیں دیں گے۔ بس اس میں 6 ماہ خوار ہونا پڑتا ہے، یعنی کہ سیکھنا پڑتا ہے، لیکن 6 ماہ کے بعد آپ ہیرو ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو سعودی عربیہ، یو اے ای ایسے ہیں کہ وہاں کا ریزیڈنس ویزا مل جاتا ہے، وہاں پہ آپ جاب اپلائی کر سکتے ہیں، وہاں پہ آپ کمپنی بنا سکتے ہیں، وہاں پہ 1 سال رہ کے آپ یورپ کا ویزا لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پاکستان میں اگر آپ نے ویزا اپلائی کرنا ہے تو آپ کے پاس بزنس کے ڈاکومنٹس ہوں، اینٹی این ٹیکس چیمبر،
ٹھیک ہے نا، پاکستان سے نہیں ملتا تو آپ تھوڑے عرصے کے لیے یو کے یو اے چلے جائیں، دبئی چلے جائیں، شارجہ، مسقط، عمان، سعودی عربیہ آ جائے، ملیشیا آ جائے، وہاں پہ 100% یورپ ویزا دے دیتا ہے۔ یورپ جا کے یو ایس اے کا ویزا لے لیں، یہ ایک بڑا ایک آپ کو میں نے وے بتایا، اس طریقے سے انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر آپ نے پاکستان سے باہر آنا ہے تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔